والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسول النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 245 ہے، اور رب فرماتا ہے من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا عطا کرے، جو اللہ کو قرض حسنا دے. اور یہ اللہ پر تمہارے لیے ذخیرہ یعنی لازم ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں یہ تمہارے لیے جمع ہو جائے گا. جب تم آخرت میں جاؤ گے اللہ تمہیں سود سمیت واپس کرے گا، حالانکہ اسے ہم سود نہ کہیں، یا تو اللہ کا فضل ہوگا. دیکھیں نا کتنی پیاری بات ہے کہ اللہ نے ہمیں سب کچھ عطا کیا، دینے والا اللہ، سب کچھ اللہ نے ہمیں عطا کیا، اور پھر ہم ہی سے وہ مانگ بھی رہا ہے، اور پھر اس کا بدلہ بڑھا چڑھا کر ہمیں عطا فرمائے گا. یہ اس کا کرم ہے، یہ اس کا فضل ہے کہ دینے والا وہ سارا اسی کا ہے. رب فرماتا وللہ ملک السماوات والارض وللہ ما فی السماوات والارض، جو کچھ زمین آسمان میں سب اللہ کا ہے، اور زمین آسمان کی حکومت اللہ کی، تو سب کچھ تو اللہ کا ہے. تو ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ اسی کا دیا ہوا ہے، ہمیں دیا، پھر ہم ہی سے مانگا، اور پھر رب فرماتا یہ قرضہ تھا اسی کا، لیکن پھر بھی دیا تھا، اب تم واپس دے رہے ہو تو قرضہ ہے، اور میں یقیناً دوں گا، لیکن کتنا دوں گا. ہم آپس میں قرض کا معاملہ کرتے ہیں، میں نے کہا دیکھیں ایک حدیث میں آپ کو بتاؤں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرضہ لیا تھا، کسی شخص سے قرضہ لیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ادائیگی کی باری آئی تو سرکار نے فرمایا کہ اسے جتنا قرض ہے اس سے زیادہ عطا کرو، اس سے زیادہ عطا کرو. یہودی کو بھی زیادہ دیا ہے نا، وہ اس سے پہلے یہ واقعہ میں نے بیان کیا تھا. اور جب بھی یعنی سرکار کسی سے قرض لیتے تو اب اسے وہ قرض تو واپس کرتے لیکن اس پر تھوڑا زیادہ عطا فرماتے. کیوں؟ تیرا احسان، تو نے ہماری ضرورت کے وقت تو کام آیا، تو دل ممنون ہے تیرا، احسان مند ہے، لے تھوڑا سا زیادہ لے جا. تو اب یہاں یعنی کہ ہم اگر قرض لیں، مثال کے طور پر اگر آپ نے 1000 روپیہ کسی سے قرض لیا، اور اب جب واپس کر رہے ہیں تو 1000 روپیہ واپس کیا اور اوپر سے 100 روپیہ زیادہ دیا کہ بھائی آپ نے مجھے دیا تھا، میں یعنی خوشی سے دے رہا ہوں، تو اس میں تو کوئی پرابلم نہیں. ہاں لیکن آپ نے قرضہ 1000 روپیہ لیا اور وہ کہتا ہے میں 1100 لوں گا، واپس 1100 لوں گا، تو یہ سود ہو جائے گا اور یہ حرام ہوگا. تو یہ تو بندے بندوں کے درمیان کا معاملہ ہو تو حرام. رب فرماتا اللہ کے یہاں تو یہ سود کا کوئی معاملہ نہیں، اسی کا مال ہے، اسی کو دے رہے ہیں اور وہی واپس اس کا اجر و ثواب دے گا. تو رب فرماتا ہے کہ کون ہے جو اللہ کو قرض حسن دے، فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرًا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے کئی گنا زیادہ بڑھا دے گا، کئی گنا زیادہ بڑھا دے گا، أَضْعَافًا كَثِيرًا، کئی گنا بڑھا دے گا. اب یہ کتنے گنا، اس کا تو کوئی حساب نہیں، کوئی شمار نہیں، کوئی حساب نہیں. اور میں نے گزشتہ اتوار میں آپ کو بتایا تھا کہ پہلے یہ ہوا کہ 1 نیکی کے بدلے 10، پھر ہوا کہ 70 گنا، 700 گنا. اللہ کے رسول دعا کرتے رہے مولا اور بڑھا، تو رب نے فرمایا بے حد و شمار عطا کروں گا. اب یہاں یہ ہے کہ ضعف اضافن کثیرا، بہت کئی گنا عطا کروں گا. تو یہ کئی گنا میں اجمال ہے، کتنا یہ بیان نہیں، تعین نہیں فرمائی کہ اتنا گنا کئی دوں گا. اب اس کئی میں بہت آئیں گے، پتہ نہیں کتنے آئیں گے. حضرت ابو ہریرہ کی حدیث ہے، حضرت ابو عثمان نہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو ہریرہ کی ایک حدیث سنی، کہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ 1 نیکی کے بدلے میں ہمیں 1 لاکھ کا ثواب عطا فرمائے گا. یہ اضافن کثیرہ ہے، 1 لاکھ کا ثواب، یعنی کرو 1 نیکی اللہ اس پر 1 لاکھ عطا فرمائے. 1 لاکھ نہیں، 10 لاکھ، 10 لاکھ، 1 لاکھ تو کم ہو گیا، 10 لاکھ عطا فرمائے. یعنی ہم نے کوئی 1 روپیہ دیا تو اللہ 10 لاکھ روپیہ دینے کا ثواب عطا فرمائے گا. یہ ہے اضافن کثیرہ، یہ ہے اضافن کثیرہ.
تو کہتے ہیں کہ میں نے یہ حدیث کسی اور سے سنی کہ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ ایک نیکی کرتا ہے اللہ اسے 10 لاکھ کا ثواب عطا فرماتا ہے. کہتے ہیں میں حج کے لیے گیا تو حضرت ابو ہریرہ سے ملاقات ہو گئی, تو میں نے حضرت ابو ہریرہ سے پوچھ لیا, ابو ہریرہ میں نے آپ کے ذریعے سے یہ حدیث سنی کسی اور سے, آپ یہ بیان کرتے ہو کہ اللہ ایک نیکی پر 10 لاکھ کا ثواب دیتا ہے. حضرت ابو ہریرہ نے کہا ایسا درست نہیں ہے, ایسا میں نے بیان نہیں کیا, غلط ہے. کہا تو؟ کہا میں نے تو یہ کہا اللہ 20 لاکھ عطا فرماتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایک نیکی پر اللہ 20 لاکھ عطا فرماتا ہے. وہ جو بیان تم سے جس نے بیان کیا اس نے کم کر دیا. اللہ کے رسول نے 20 لاکھ فرمایا کہ تم ایک نیکی کرو اللہ 20 لاکھ عطا فرمائے گا. اب سوال یہ ہے کہ وہ لوگ کہ جو یعنی جیسا کہ حدیث مبارکہ میں اللہ کے رسول فرماتے کہ جو حرم کعبہ میں ایک نیکی کرتا ہے اسے 1 لاکھ کا ثواب, جو مدینے میں ایک نیکی کرے اسے 50,000 کا ثواب ہے نا, تو یہ تو اور بڑھ گیا. ہم ہندوستان میں ایک نیکی کرے تو 20 لاکھ کا ثواب ملے, اور حرم کعبہ میں اگر ایک نیکی کرے تو 1 لاکھ, یہ تو کم ہو گیا, اور مدینے میں کرے تو 50,000, یہ تو کم ہو گیا. علماء پر ایسا نہیں ہے, معاملہ ایسا نہیں ہے. یہاں ایک نیکی کرو تو 20 لاکھ, وہاں ایک نیکی کا بدلہ یعنی ایک نیکی 1 لاکھ کے برابر ہے, تو وہ 1 لاکھ نیکیاں 20 لاکھ میں بدلے گی. اس کی ہر نیکی 20 لاکھ, ایک نیکی 1 لاکھ کے برابر اور ہر نیکی 20 لاکھ کے برابر, تو یعنی اب اس کا حساب لگاؤ کتنا ہے. ہاں یہ کروڑوں میں جائے گا تو کروڑوں نیکیاں ملیں گی. اب سوال یہ ہے کہ اتنی سب نیکیاں ہمیں ملتی ہے, ہم نے فقیر کو 1 روپیہ دیا, ہم تو اب آج کل روپے کا زمانہ گیا, ہاں فقیر بھی روپیہ نہیں لیتا, ہم 10 روپیہ دے دیتے ہیں فقیروں کو, 10 روپیہ دے دیا, 5-10 روپیہ دیا, تو 1 روپیے پر مثال کے طور پر 1 لاکھ تو یعنی 20 لاکھ, تو 10 روپیہ اگر ہم نے دیا تو 2 کروڑ, 2 کروڑ ہو گیا, 2 کروڑ نیکیاں مل گیا. کہتے ہیں اتنا سا مل گیا, اب زیادہ کرنے کی ضرورت کیا ہے یار, اب بندہ ایسی نیکیوں سے تو جنت میں چلا جائے گا, اتنی نیکیوں کا ذخیرہ ہوگا. حالانکہ یہ بھی دیکھیں کہ جہاں اللہ اتنا عطا فرماتا ہے, اتنی نیکیاں اللہ عطا فرماتا ہے, وہیں پر ہم جو حقوق ضائع کرتے ہیں یا ہم کسی پر ظلم کرتے ہیں, کسی کو کچھ دھوکہ دیتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, غیبت کرتے ہیں یا چگلی کرتے ہیں, یا کسی کا مال ہڑپ کر لیا, دبا لیا, چوری کر لیا, تو ان سب پر ہماری نیکیاں جاتی بھی تو ہے, ان سب پر ہماری نیکیاں اسی حساب سے جاتی بھی ہیں, تو جتنا کماتے ہیں اتنا جاتا بھی ہے نا. اچھا اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک کہ یہ جو ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہماری نماز نہیں جائے گی, لیکن نماز پڑھنے میں جو زیادتی ملی ہے, نماز کا ثواب جو ملا اور نماز جو ہم نے ادا کی وہ تو ہمارے خاتے میں برقرار رہے گی, لیکن اس پر جو اللہ نے یہ اضافاً کثیرہ جو عطایا کہ عطا فرمایا تھا وہ دوسروں کے حق میں جائے گا, حقوق العباد میں جائے گا. تو حقوق العباد میں جو ہے اصل نیکی یعنی جو نماز ہے وہ نہیں چلی جائے گی, بلکہ اس میں جو زیادتی یہ ثواب ملی تھی, زیادہ ثواب ملا تھا وہ چلا جائے گا. تو ہماری وہ نیکیاں, ہم نے 100 لاکھ, 1 کروڑ, 10 کروڑ, 1,000 کروڑ کمائی تھی, وہ بانٹتے بانٹتے ختم ہو گئی, تو بھائی اصل جو ہے وہی باقی رہ جائے تو بہت بڑی بات ہے, جو اصل ہے وہی باقی رہ جائے تو بہت بڑی بات ہے, ورنہ تو ادھر ہم نیکیاں بھی کرتے ہیں ادھر گناہ بھی کرتے ہیں, ادھر ہم نے کوئی نیکی کا کام کیا ادھر کوئی گناہ کا کام کیا, ادھر نیکیاں ضائع, وہ برباد ہو چلی. تو یہ اچھا پھر آج کل کے دور میں تو اور تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہو گیا اپنی نیکیوں کو سنبھالنا اور بچانا, اور زیادہ مشکل ہو گیا. کیسے؟ کہ ادھر ہم نیکیاں کرتے ہیں, نمازیں ایک تو ویسی ہم نہیں پڑھتے, اگر تھوڑی بہت پڑھی بھی ہیں تھوڑی بہت نیکیاں کی ہے, اور پھر اگر کوئی ایک آدھ گانا آ گیا زوردار اور مزیدار, بالکل بازار میں مارکیٹ میں دھوم مچائے ہوئے ہیں, آپ بھی اسے سن کر گنگنانا شروع کیا اور اس میں کوئی کلمہ کفر تھا اور آپ کی زبان سے وہ کلمہ کفر نکلا, تو ایمان بھی گیا اور سارے اعمال صالحہ بھی برباد ہو گئے, ساری نیکیاں بھی دھل گئیں, صاف اب تو کورے ہو گئے, گناہ نہیں جاتے, گناہ صاف نہیں ہوتے, وہ برقرار رہتے ہیں. ہاں لیکن ایمان نیکیاں جو ہے, ایمان گیا تو کلمہ کفر کہنے سے ایمان جائے گا, نکاح بھی جائے گا, بیعت بھی ٹوٹ جائے گی اور ساری نیکیاں بھی دھل جائے گی.
اب آپ نے دوبارہ کلمہ پڑھا تو آپ دوبارہ مسلمان ہو گئے، اگر شادی شدہ ہیں تو دوبارہ نکاح بھی کریں، اور اگر بیعت کی ہے تو دوبارہ پیر سے بیعت بھی، تجدید بیعت بھی کریں، تجدید نکاح بھی کریں، دوبارہ نکاح بھی کریں۔ اب اصل نو پہلی نیکی لکھی جا رہی ہے، یہ ہم نے جو 20-30 سال 50 سال نیکیاں کی تھی وہ سب گئی، ایک ہی لمحے میں برباد ہو گئی، اب نئے سرے سے ایک نیکی دو نیکی لکھی جا رہی ہے۔ تو ہمارے نامہ اعمال میں اگر اتنی نیکیاں آتی بھی ہیں تو ویسے ہی اتنی رفتار سے چلی بھی جاتی ہے۔ اگر ہم ان نیکیوں کو محفوظ رکھیں تو پھر ہمارا مقام و مرتبہ بلند ہوتا جاتا ہے، اگر ہم اسے ضائع نہ ہونے دیں، ہم گناہوں سے بچتے رہیں اور اپنی نیکیوں کو محفوظ کر لیں تو پھر ہمارا مقام و مرتبہ ایسا بلند و بالا ہوتا ہے کہ اللہ اپنا قرب عطا فرما دیتا ہے، تو پھر اللہ ہمیں ولایت کا درجہ عطا فرماتا ہے۔ اب ولایت میں بھی مختلف درجے ہیں، کوئی سالک ہوگا تو کوئی راہ ہے، یعنی ولایت میں آئیں گے وہ مختلف درجات، اللہ اس کے اعمال کے مطابق اپنا قرب عطا فرمائے گا۔ بہرحال تو اب یعنی یہ کہ ہمیں اپنی نیکیوں کی حفاظت کرنی ہے اور اس پر ہمیں دھیان رکھنا ہے کہ اگر یعنی اس خوش فہمی میں اور اس یعنی خوشی میں نہ رہیں تو ارے مولانا نے بتایا کہ ایک نیکی پر 20 لاکھ نیکیاں ملتی ہیں، تو سوچو میں نے کتنی نیکیاں کی اور کتنی جمع ہوئی ہوگی، اب تو میرے پاس نیکیوں کا امبار ہے، اب مجھے کوئی جنت میں جانے سے روک نہیں سکتا۔ ارے یہ بھی تو سوچ کے وہ گناہ کرتا ہے یا ظلم کرتا ہے یا برائیاں کرتا ہے، اس میں ضائع بھی ہوتی ہے، ضائع بھی ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں بہرحال اپنے نیکیوں کی حفاظت کرنی چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ خیر کثیر یعنی کئی گنا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے آخرت میں عطا فرمائے گا، اس یعنی قرض حسن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہمیں عطا کیا جائے گا۔ آگے رب فرماتا ہے واللہ یقبض و یبسط، اللہ ہی قبض فرماتا ہے اور بسط فرماتا ہے، یعنی اللہ ہی تنگی فرماتا ہے اور اللہ ہی کشادگی بھی عطا فرماتا ہے، اللہ ہی وسعتیں بھی عطا فرماتا ہے۔ اب یہ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور اسی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے، اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، تو یعنی اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے مطلب یہ کہ اللہ ہی نے تمہیں بسط عطا فرمایا، کشادگی اور وسعتیں عطا فرمائی کہ چھوٹے سے تھے، بڑے ہوتے گئے، ترقی کرتے گئے، پہلے کسی چیز کے مالک نہیں تھے، پھر نوٹیں کمائی، بینک بیلنس بھی جمع کیا، مکان بھی بنوایا، مکان بھی خریدا اور بڑھتے گئے، کاروبار بھی سیٹ کیا یا جو بھی کیا، آپ نے گاڑی خریدی، یہ کیا وہ کیا، تو یہ بڑھتے گئے، اللہ نے بڑھاتا گیا، اللہ پھر ایک دن قبض فرمائے گا کہ تمہیں کو واپس کھینچ لے گا۔ تو یہ ہے قبض اور یہ ہے بسط، یعنی وسعتیں اللہ عطا فرماتا ہے اور تنگی بھی اللہ عطا فرماتا ہے، تنگی بھی اللہ کی جانب سے اور وسعتیں کشادگی یہ بھی اللہ کی جانب سے۔ اب اس قبض اور بسط اس میں بڑی تفصیل ہے، یہ ہر چیز میں پایا جاتا ہے، یہ قبض اور بسط ہر چیز میں پایا جاتا ہے، علم میں بھی پایا جاتا ہے، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ یعنی ایک عالم ہے، آپ اس سے جو بھی پوچھو فوراً جواب، جو پوچھا فوراً جواب، اور کبھی یہ ہوتا ہے کہ ایک چھوٹی سی بات پوچھ لی اب وہ سوچ رہا ہے ذہن سے نکل گئی۔ تو یہ جو آپ جو بھی پوچھ رہے تھے وہ جواب پر جواب دیے جا رہا تھا، چپ ہو ہی نہیں رہا تھا، آپ کے کسی سوال پر رکا نہیں، یہ اللہ کی طرف سے بسط تھا، کشادگی تھی، اور آپ نے پوچھ لیا سفر کی دعا، وضو کی دعا، بیت الخلاء میں جانے کی دعا، اللہم الحمدللہ سبحان، کیا تھا، اب یہ بھول گیا، یہ ہے قبض، یہ ہے قبض، یہ علماء یعنی علم میں بھی پایا جاتا ہے نا۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ ایک بندہ کبھی یعنی اس پر یہ حال ہوتا ہے کہ اربوں کھربوں میں کھیل رہا ہوتا ہے، اربوں کھربوں اس کے پاس پراپرٹی ہے، اور کبھی ایک وقت وہ آیا کہ کنگال ہو گیا، فقیر ہو گیا، سڑکوں پر آ گیا ہے نا، ساری پراپرٹی ختم ہو گئی۔ تو یہ یعنی کہ جب اربوں کھربوں میں تھا یہ اللہ کا بسط تھا، اللہ نے کشادگی عطا فرمائی تھی، وسعتیں عطا فرمائی تھی اور بسط فرمایا، کنگال ہو گیا، کنگال ہو گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، انبیاء، اولیاء سب پر یہ قبض اور بسط کی کیفیت طاری ہوتی ہے، سب پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ دیکھیں ایک مقام وہ ہے کہ جہاں سرکار ارشاد فرماتے ہیں نماز سلام فرا، فرمایا تم اپنے رکوع اور سجدے صحیح ادا کیا کرو، رکوع سجدے صحیح کیا کرو کہ میں جیسے آگے دیکھتا ہوں ویسے ہی اپنے پیچھے بھی دیکھتا ہوں، ویسے ہی پیچھے دیکھتا ہوں، تو مجھے تمہارے رکوع سجدے آگے دیکھتے ہوئے نظر آتے ہیں، دیکھ رہے ہیں سرکار آگے،
قبلے کی طرف. لیکن سرکار فرماتے ہیں میں تمہارے رکوع اور سجدے جیسے میں آگے دیکھتا ہوں ایسے پیچھے بھی دیکھتا ہوں. پھر یہی رکے نہیں, سرکار فرماتے ہیں اور میں تمہارے خشوع اور خضوع جو تمہارے دل کی کیفیت ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں وہ بھی دیکھتا ہوں. تو یہ بسط کا عالم ہے. اور ایک مرتبہ یہ قبض کا عالم دیکھیں کہ ایک مرتبہ سرکار فجر کی نماز پڑھانے کے لیے آئے, مصلی پر کھڑے ہو گئے. اب کھڑے ہونے کے بعد اللہ اکبر کہنے والے تھے کہ یاد آیا کہ مجھے احتلام ہوا. احتلام تو نہیں ہوتا, انبیاء کرام اس سے پاک ہے. مطلب یہ کہ آپ نے جمع کیا تھا, آپ حالت ناپاکی میں تھے, آپ نے غسل نہیں فرمایا تھا, حالت جنابت میں تھے. سرکار کو یاد آ گیا تو سرکار نے یعنی مصلی پر کھڑے ہیں اور پھر یاد آ رہا ہے, اس سے پہلے یاد نہیں آیا, اب یاد آیا تو سرکار نے کہا کہ کھڑے رہو انتظار کرو. گئے غسل کیا, صحابہ فرماتے ہیں روایتوں میں آتا ہے کہ سرکار واپس آئے تو آپ کے بالوں سے پانی ٹپک رہا تھا, آپ غسل کر کے جلدی سے واپس تشریف لائے پھر آپ نے نماز پڑھائی. تو یہ یاد نہ رہنا کہ احتلام ہو گیا یعنی کہ میں حالت جنابت میں ہوں, کہتے ہیں یہ ہے قبض کی کیفیت. اور وہ کہ سب کچھ آپ پر ظاہر اور روشن ہو جائے, یہ ہے بسط کی کیفیت. تو یہ قبض و بسط. تو آپ کبھی انبیاء مرسلین سے یہ یعنی آپ کبھی سنیں کہ اللہ کے رسول کو یہ بھی نہیں پتا تھا, تو یہ قبض کی کیفیت تھی. یہ قبض کی کیفیت, کبھی توجہ نہیں ہوتی اور جب توجہ ہوتی ہے تو سب روشن ہو جاتا ہے. کبھی توجہ نہیں ہوتی, اللہ کے رسول جنگ موتا کا سارا حال جنگ موتا ہے نا, اسامہ ابن زید ابن حارثہ کو علم بردار بنایا تھا, انہیں سپہ سالار بنایا تھا اور فرمایا تھا کہ اگر یہ شہید ہو جائیں تو حضرت جعفر طیار وہ جھنڈا لے لیں وہ سپہ سالار, اگر وہ شہید ہو جائیں تو عبداللہ ابن رواحہ جھنڈا لے لیں وہ سپہ سالار, اگر وہ بھی شہید ہو جائیں تو پھر تم میں سے کسی ایک کو بنا لینا. یعنی تین کی خبر دی کہ شہید ہو جائیں. اچھا یہاں سرکار بیٹھے مدینے میں مسجد نبوی میں, یہ لشکر روانہ ہو گیا, جنگ ہو رہی ہے, صحابہ بیٹھے ہوئے, سرکار بیٹھ کر بتا رہے ہیں جنگ شروع ہو گئی ہے, اور یہ فلاں آگے بڑھا, اس نے اتنوں کو قتل کیا, اس نے یہ کیا. ہاں اب حضرت زید بن حارثہ شہید ہو گئے, حضرت زید بن حارثہ شہید ہو گئے, اب جھنڈا حضرت جعفر طیار نے لے لیا. اب یہ یعنی یہ سارے حالات بیان کر جعفر صادق شہید ہو گئے, اور سرکار فرماتے ہیں جعفر صادق شہید ہوئے اب جھنڈا حضرت عبداللہ بن رواحہ نے لے لیا, اور میرے صحابہ سنو جعفر صادق کے دونوں ہاتھ کٹ گئے. سرکار مدینے میں مسجد نبوی میں ہیں لیکن سرکار دیکھ رہے ہیں کہ جعفر صادق کے دونوں ہاتھ کٹ گئے. یہ بسط کا عالم ہے, یہ وہ ساتھے ہیں اللہ کی جانب سے. کہتے ہاتھ کٹ گئے اور شہید ہو گئے, کہتے اللہ یہ اللہ ان کی روح جعفر صادق جعفر طیار کی روح رب کی بارگاہ میں پہنچی, اللہ نے آپ کو دو پر عطا فرمائے اور جنت میں داخل فرمایا. فرمایا اے جعفر جا جنت میں جہاں اڑنا ہو اڑتا پھر. اللہ نے دو ہاتھ کے بجائے دو پر عطا فرمائے جعفر, تبھی سے جعفر طیار کہا جانے لگا, اڑنے والا جعفر, جعفر طیار اڑنے والا جعفر. یعنی سرکار نے صرف جنگ زمینی جنگ کا حال نہیں دیکھا بلکہ جنت کا حال بھی دیکھ لیا, ان کی روح کا رب کی بارگاہ میں حاضر ہونا بھی دیکھ لیا. یہ ہے بسط کا عالم. اور کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات چھپ جاتی ہے, سرکار یعنی پوچھ لیتے ہیں کہ بھائی ایسا کیوں ویسا کیوں یا ایسا کیوں نہیں, یا کسی نے پوچھا سرکار نے توقف فرمایا رکو ابھی نہیں پتا, تو کہتے ہیں کہ یعنی جیسے وہ حضرت عائشہ کا ہار گم ہو گیا اور اونٹ کے نیچے تھا لیکن سرکار نے کہا ڈھونڈو, کسی کو نہیں بتایا کہ اونٹ کے نیچے, کہا ڈھونڈو. اب ڈھونڈتے رہے کہ نماز کا وقت آ گیا, وضو کے لیے پانی نہیں تھا, ہے نا, اور تو یہ سرکار نے نہیں بتایا, توجہ نہیں فرمائی کہ ہار کہاں ہے. اچھا یہ کہ سرکار پریشان بھی نہیں تھے, صحابہ پریشان تھے کہ پانی نہیں ہے, پینے کا بھی پانی نہیں ہے, وضو کا بھی پانی نہیں ہے, سب پریشان ہیں اور سرکار آرام کر رہے ہیں حضرت عائشہ کی گود میں سرکار آرام کر رہے ہیں. سرکار کو نہیں پتا کہ نماز کا وقت ہے تو اب وضو کیسے کریں گے, لیکن سرکار آرام, صحابہ پریشان ہیں, ہے نا. ہاں یہاں تک کہ آیت تیمم نازل ہوئی کہ جب پانی نہ ہو تو مٹی سے تیمم کر کے نماز ادا کر لو. تو پھر پہلے لوگ حضرت عائشہ کے بارے میں کہہ رہے, حضرت ابو بکر کے پاس آ کر کہہ رہے تھے ابو بکر دیکھا نہیں تمہاری بیٹی عائشہ نے سب کو روک دیا بغیر پانی کے, یہ اس ایک ہار کی وجہ سے اللہ کے رسول کو بھی روکا ہم کو بھی روک دیا. اب جب آیت تیمم آ گئی تو اب سب تعریفیں کر رہے ہیں, اے ابو بکر اور اے عائشہ صدیقہ یہ آپ لوگوں کی اور آپ کے خاندان کی کوئی پہلی برکت نہیں ہے جو ہمیں ملی, اس سے پہلے بھی تمہاری بہت سی برکتیں ہمیں مل چکی ہے نا. تو سرکار نے توجہ نہیں فرمائی تو یہ قبض کا عالم تھا, سرکار نے متوجہ ہوئے ہی نہیں. چھوڑو
ٹینشن لینا ہی نہیں ہے. ہاں یہ قبض کا حال, یعنی کہ آپ نے توجہ نہیں فرمائی, تو یہ قبض اور بسط ہر ایک پر طاری ہوتا ہے. حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کی چھٹی ابھی گزری ہے, کچھ باتیں آپ کی بھی بیان کر دوں. خواجہ غریب نواز فرماتے ہیں, میں اپنے پیر و مرشد عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سفر میں تھا, ہے نا, 20 سال خدمت میں رہے خواجہ غریب نواز اپنے پیر و مرشد کی. تو کہتے ہیں ہم ایک ندی کے کنارے پہنچے, ندی میں یعنی کہ وہ دریا تھا, اس میں خوب طوفان اور طغیانی تھی, کوئی کشتی موجود نہیں تھی, دریا پار کرنا تھا. اب کیسے پار کریں؟ تو خواجہ عثمان ہارونی نے فرمایا, خواجہ غریب نواز فرماتے, خواجہ عثمان میرے پیر مرشد نے فرمایا, اے معین الدین آنکھ بند کر. کہتے میں نے آنکھ بند کر لی, کہتے ہیں اب کا کھول, میں نے کھولا تو دریا کے پار آ چکے تھے. آنکھ بند کی کا کھول, کھولی تو دریا پار ہو چکا تھا, دریا کے کنارے یعنی اس کنارے سے اس کنارے پہنچ چکے تھے. اب یہ دیکھیں عثمان ہارونی کی اس وقت بست کی کیفیت ہے, خواجہ معین الدین کی قبض کی کیفیت ہے. یہ ہے قبض اور بست, کہ خواجہ غریب نواز دریا پار نہ کر سکے اس وقت, یہ خواجہ غریب نواز کی کیفیت ہے. ابھی مقام ولایت طے کر رہے ہیں, ابھی کامل نہیں ہوئے, ہاں درجہ کمال کو نہیں پہنچے. عثمان ہارونی درجہ کمال کو پہنچ چکے ہیں, تو عثمان ہارونی نے پار کروا دیا. تو خواجہ غریب نواز فرماتے, حضور یہ کیسے کیا آپ نے؟ یہ قبض کی پتہ بھی نہیں ہے کہ کیسے پار ہوا, یہ قبض کی کیفیت ہے. کہا یہ کیسے آپ نے پار کر دیا؟ تو عثمان ہارونی فرماتے ہیں, میں نے 5 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھی, صرف 5 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھی, دریا پار ہو گیا, دریا پار ہو گیا. تو یہ قبض اور بست کی کیفیتیں طاری ہوتی ہے. خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں, اب بعد میں جب کامل ہو گئے, جب کامل ہو گئے, ہاں مقام کمال تک پہنچ گئے, اور کیسے پہنچے؟ 20 سال اپنے پیر و مرشد کی خدمت کی, ریاضات و مجاہدات کیے, اور پھر حتے یعنی اولیاء کرام سے فیوز و برکات حاصل کیے, فیض احتساب فیض کیا. خواجہ غریب نواز نے بہت سے بزرگوں کی صحبت اختیار کی, یعنی کہ گئے ان کے پاس کچھ دن ٹھہرے, ان سے فیض حاصل کیا, پھر آگے بڑھے, پھر کسی بزرگ کے کا نام سنا کہ یہ بڑے کامل بزرگ ہے, وہاں پہنچ گئے, ان کی خدمت میں رہے, ان سے فیض حاصل کیا. تو بزرگوں کی بارگاہوں میں حاضری, یہ خواجہ غریب نواز نے ہمیں سکھایا. ہم صرف خواجہ یعنی خواجہ غریب نواز نے ہمیں اسلام دیا تو ہم صرف خواجہ ہی کے مزار پر جائیں گے, ایسا نہیں ہے نا. ہم تو خواجہ غریب نواز کے مزار پر موقع ملتا ہے تو وہاں بھی چلے جاتے ہیں, سید سادات کے مزار پر بھی جاتے ہیں, نو شہیدوں کے مزار پر بھی جاتے ہیں, اگرچہ نوساری میں اس لیے کم جاتے ہیں. ہاں نوساری میں نو شہید نوساری ہی میں ہیں, سید سادات نوساری ہی میں ہیں, تو کم موقع ملتا ہے, سال میں کبھی گئے یا کبھی کوئی ایسا بھی ہوتا ہے 2-4-5 سال میں ایک بار جاتا ہے, توفیق نہیں ہوتی. حالانکہ ہر جمعرات یا جمعہ میں ہمیں حاضریاں دینی چاہیے, یہ خواجہ غریب نواز کا طریقہ ہے. خواجہ غریب نواز کا طریقہ بزرگان دین سے اقتصاب فیض حاصل کرنا, اقتصاب فیض کرنا. تو خواجہ غریب نواز بزرگوں سے فیض حاصل کیا, 20 سال پیر سے, پھر بزرگان دین سے غوث اعظم کی بارگاہ میں بھی حاصل ہوئے, وہاں بھی آپ نے جو غوث اعظم سے بھی اقتصاب فیض کیا, اور یعنی تمام علاقوں میں گھوم پھر کر اولیاء اکرام سے اقتصاب فیض کیا. جب واپس آ رہے تھے نا, اب یہ تو زندہ اولیاء اکرام زندہ پیروں کی بارگاہ میں اقتصاب فیض کیا, لیکن جب مدینہ منورہ سے حکم ہوا کہ جاؤ, اللہ کے رسول نے حکم دیا کہ اے حسن تو میرے دین کا معین ہے, جا ہندوستان کی سرزمین میں, شہر اجمیر تجھے جانا ہے اور ہندوستان کی سرزمین کو نور ایمان سے روشن کرنا ہے, تجھے اسلام کو ہندوستان میں جمع دینا ہے, ہندوستان میں اسلام کو عام کرنا ہے. تو اب جب یہ اللہ کے رسول کی اجازت سے, اب اسی لیے آپ کو عطائے رسول کہا جاتا ہے, نائب رسول, اللہ کے رسول کے نائب بن کر ہندوستان میں آئے, آپ کی عطا رسول کی عطا ہے, یہ عطائے رسول ہیں جو ہندوستان کو عطا کیے گئے. تو اب آ رہے تھے تو راستے میں جتنے بزرگان دین تھے سب کے حاضری دیتے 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 دیتے, ہے نا, پیروں کے حاضری دیتے ہوئے یہاں تک کہ پاکستان کے لاہور میں پہنچے, پاکستان کے لاہور میں. تو داتا گنج بخش ہجوری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی بارگاہ میں بھی حاضر ہوئے, اور وہاں اب یہ یعنی کہ زندہ نہیں تھے, آپ کی وفات ہو چکی تھی, آپ کی قبر مبارک وہاں تھی, مزار تھا. تو خواجہ غریب نواز نے آپ سے فیض حاصل کرنے کے لیے وہاں 40 دن کا چلا کیا, 40 دن چلا کیا وہاں, 40 دن. آج بھی خواجہ غریب نواز کا وہاں پر
چلنا موجود ہے داتا خواجہ یعنی داتا ہجوری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پر خواجہ غریب نواز کا یہ چلنا موجود ہے. وہاں آپ نے 40 دن عبادت و ریاست میں گزارے اور داتا سے آپ نے اکتساب فیض کیا. ہاں یہ فیض تو ملتا ہے بزرگان دین سے, فیض تو ملتا ہے, بس لینے کی ہمت ہونی چاہیے, لینے کی استعداد ہونی چاہیے. ہمارے اندر یہ استعداد اور یہ صلاحیت و لائقات ہونی چاہیے, ہماری اوقات ہونی چاہیے لینے کی. لینے والے کیسے کیسے لیتے ہیں؟ حضرت امام شافعی, آپ نے سنا ہوگا حضرت امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ جب بھی کسی مشکل مسئلے میں پھنس جاتے اور مسئلہ حل نہیں ہوتا, سمجھ میں نہیں آتا کیا کروں اس مسئلے کا, تو امام شافعی خود فرماتے ہیں کہ میں پہنچ جاتا تھا کہاں, امام اعظم کی مزار پر پہنچتا, امام اعظم کے مزار پر. کہتے ہیں وہاں جاتا اور جا کر میں مراقبے میں بیٹھتا اور مراقبے میں یعنی تصور کرتا امام اعظم کا, امام اعظم کا تصور کرتا اور تصور کر کے تصور میں امام اعظم کی بارگاہ میں عرض کرتا, اے حضور اس مسئلے میں پھنس گیا ہوں, کچھ مدد کر دیجئے, بتا دیجئے. کہتے اس کے بعد امام خواب میں امام اعظم آخر بتا دیتے, وہ مسئلہ حل ہو جایا کرتا تھا. تو امام شافعی امام اعظم سے اکتساب فیض کرتے ہیں آپ کے مزار پر حاضر ہو کر. اچھا امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب امام اعظم کے مزار پر حاضر ہوتے تو فجر میں, ویسے تو ہم فجر میں دعائیں قنوت پڑھتے ہیں, جب دوسری رکعت میں فجر کی دوسری رکعت میں جب رکوع سے اٹھتے ہیں تو پھر کھڑے ہو کر دعائیں قنوت پڑھتے ہیں, قنوت نازلہ, قنوت نازلہ پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, ہمارے یہاں یہ قنوت نازلہ نہیں ہے, امام شافعی پڑھتے ہیں اور ان کے ماننے والے بھی پڑھتے ہیں, آج تک پڑھ رہے ہیں. بہرحال یہ پڑھتے تھے, ان کے نزدیک پڑھنا تھا. اب وہ جب امام اعظم کی بارگاہ میں آتے, امام اعظم کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تو پھر یہ دعائیں یعنی قنوت نازلہ نہیں پڑھتے, فجر کی نماز میں بغیر رکوع سے کھڑے ہوتے پھر ڈائریکٹ سجدے میں چلے جاتے, وہ قنوت چھوڑ دیتے. آپ کے کچھ تلامذہ نے پوچھا, آپ کے کچھ تلامذہ شاگردوں نے پوچھا, حضور آپ یہاں یعنی ہمیشہ تو پڑھتے ہیں, یہاں کیوں؟ کہتے مجھے امام اعظم سے شرم آتی ہے, مجھے امام اعظم سے شرم آتی ہے کہ ان کی بارگاہ میں ان کے مذہب کے خلاف عمل کروں, ان کے نزدیک نہیں ہے, اور ان کی بارگاہ میں آیا ہوں مسئلہ حل کروانے کے لیے اور میں اپنے مسئلے پر عمل کروں, مجھے شرم آتی ہے. گویا کہ امام شافعی کا یہ عقیدہ ہے, یہ 1100 سال پہلے کا, 1200 سال پہلے کا عقیدہ امام شافعی کا عقیدہ ہے کہ ہم جس بزرگ کے مزار پر حاضر ہوتے ہیں وہ ہمیں ملاحظہ کرتے ہیں. شرم کا کیا معنی؟ شرم کا یہی تو معنی ہے کہ وہ مجھے دیکھیں گے کہ یہ میری آیا ہے مجھ سے مسئلہ حل کروانے, آیا مجھ سے مسئلہ حل کروانے اور میرے خلاف عمل کرتا ہے. کہتا مجھے امام اعظم سے شرم آتی ہے. تو یہ شرم کب آئے گی؟ جب وہ صاحب مزار اپنی مزار سے مزار پر آنے والوں کو دیکھ رہے ہوں گے, ملاحظہ کر رہے ہوں گے. حضرت عائشہ کا بڑا مشہور واقعہ, بڑا مشہور واقعہ کہ جب اللہ کے رسول کو دفن کیا گیا آپ کے حجرے میں تو ایک دیوار بنا دی گئی, حضرت عائشہ اس یعنی اندر کے حجرے میں آ گئے, اندر کے کمرے میں رہنے لگی اور جو آگے کا کمرہ تھا وہاں سرکار کو دفن کیا گیا. تو وہاں حضرت عائشہ آتی تھی اللہ کے رسول کے مزار پر, آتی تھی وہاں بیٹھتی تھی, دعائیں کرتی تھی, وہ جو بھی کرنا ہوتا آتی جاتی تھی. پھر حضرت ابوبکر صدیق کی وفات ہو گئی تب بھی حضرت عائشہ آتی جاتی تھی, لیکن پھر حضرت عمر کی وفات ہوئی اور حضرت عمر کو بھی دفن کیا گیا تو حضرت عائشہ نے آنا بند کر دیا. جب ان سے پوچھا گیا تو آپ نے کہا کہ جب سرکار وہاں دفن کیے گئے تو میرے شوہر تھے, میرے شوہر تھے. دیکھیں سرکار, حالانکہ ہمارا اپنی بیویوں سے ہمارے مرنے کے بعد رشتہ ٹوٹ جاتا ہے, اب وہ ہماری بیویاں نہیں رہ جاتی, وہ کسی اور سے شادی کر کے کسی اور کی بیوی بن سکتی ہے, لیکن حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ وہ میرے شوہر ہیں اور شوہر بیوی سے کیا پردہ, تو میں ایسے ہی آتی جاتی تھی, کوئی حرج نہیں تھا. پھر ابو بکر صدیق دفن ہوئے تو کہتے ہیں کہ ابو بکر صدیق میرے والد ہیں تو والد سے کیا پردہ, تو میں آتی جاتی تھی. لیکن پھر جب عمر دفن کیے گئے تو اب مجھے عمر سے شرم آتی ہے, اب مجھے عمر سے حیا آتی ہے. تو حیا تو کب آئے؟ اب اگر وہ مر کر مردہ ہو گئے, مر کر مٹی میں مل گئے معاذ اللہ, اور وہ قبر سے ملاحظہ نہ کرتے ہوں تو شرم کا کیا معنی؟ اب شرم کا کیا معنی؟ جیسے سرکار کے مزار پر پہلے آتی تھی, ابو بکر کے دفن ہونے کے بعد آتی تھی, تو عمر کے دفن ہونے کے بعد بھی آتی, کہ وہ تو اندر گئے ان کو کیا پتا کہ میں آتی ہوں. لیکن حضرت عائشہ کا بھی یہ عقیدہ, کہتی اب مجھے عمر سے شرم آتی ہے, پہلے تو میرے والد اور سرکار تھے, میرے شوہر تھے تو کوئی حرج نہیں تھا, اب عمر بھی ہیں
تو ان کے یہاں اب آنے سے شرم آتی کہ اب آؤں گی تو عمر ہے اندر، ہاں وہ غیر محرم ہے، ان سے پردہ ہے، ان سے پردہ، اس لیے اب جانا چھوڑ دیا، اللہ کے رسول کے مزار پر جانا چھوڑ دیا تاکہ حضرت عمر سے پردہ ہو سکے۔ تو بہرحال اللہ کے حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ہمیں تعلیم دی کہ بزرگان دین سے اقتصاب فیض کرتے رہنا چاہیے۔ ہمارے یہاں نوساری میں بہت سے بزرگان دین ایسے سادات ہیں، نوشہید ہیں اور امیر ملت ہیں، اگرچہ اس مسجد پر غیروں کا قبضہ ہے لیکن وہ بڑی پائے کی شخصیت ہے، بڑے پائے کے بزرگ ہیں، اور کبھی آتے جاتے باہر ہی سے صحیح آپ فاتحہ پڑھ دیا کریں اور ان سے بھی اقتصاب فیض کیا کریں کہ وہ ایسی ذات ہے جن سے ملاقات کے لیے اعلیٰ حضرت یہاں تشریف لائے تھے، ان سے ملاقات کے لیے ہے نا، تو بڑی اعلیٰ شخصیت ہے، وہ بزرگ بھی ہیں، تو بزرگان دین سے اقتصاب فیض کرنا چاہیے۔ تو خواجہ غریب نواز پھر پہنچے اجمیر کی سرزمین پر۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کے رسول نے خواجہ غریب نواز کو ہندوستان بھیجا، کرامتیں دکھانے کے لیے بھیجا، معین الدین حسن تم جاؤ اجمیر اور جا کر ہندوستان میں کرامتیں دکھاؤ، کرامتیں دکھانے کے لیے بھیجا نہیں، اللہ انبیاء مرسلین کو معجزات عطا فرماتا ہے، اولیاء اکرام کو کرامتیں عطا فرماتا ہے، کیوں؟ تاکہ دین اسلام کی تائید ہو سکے، تاکہ دین کی تائید ہو اور غیروں پر یعنی غیر جو ہے وہ اسلام کی حقانیت کو جان لے۔ حضرت موسیٰ جادوگروں سے مقابلہ ہوا حضرت موسیٰ کا، تو اللہ نے حضرت موسیٰ کو کیسا معجزہ عطا فرمایا؟ عصا، کہ عصا ڈالتے وہ جادوگر رسیاں ڈالتے تو سانپ بن جاتی، حضرت موسیٰ عصا ڈالتے تو اژدہا بن گیا اور ساری رسیوں کو نگل گیا۔ ویسے ہی جب حضرت خواجہ غریب نواز جب اجمیر آئے تو اللہ نے خواجہ کو بھی ایسی ایسی کرامتیں عطا فرمائی کہ تیرے مقابلے میں جو کچھ لے کر آئے گا میں نے تیرے اس کا توڑ اور اس کا جواب تجھے عطا کر دیا، اس کا توڑ اور جواب عطا کر دیا۔ اب آئے ہیں طرح 40 فقیروں کے ساتھ آئے ہیں، یہاں ہندوستان میں اسلامی حکومت یا اسلامی لوگ نہیں بستے، مسلمانوں کا بسیرا نہیں ہے، کھلائے گا پلائے گا کون؟ یا جو نو مسلم ہوں گے وہ اگر غریب فقیر ہوئے تو انہیں کون کھلائے گا پلائے گا؟ خواجہ نے غریبوں کا بھی انتظام کر دیا، لنگر چالو کیا۔ لیکن پہلے میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ خواجہ غریب نواز کرامتیں دکھانے کے لیے نہیں آئے تھے، کہ کرامت اللہ کے رسول نے انہیں کرامتیں دکھانے کے لیے نہیں بھیجا، لیکن تائید اللہ کی تائید حاصل تھی، اے خواجہ تجھ پر میری رحمت کا ہاتھ ہے، میری رحمت کا ہاتھ ہے، تو اب جب تجھے دین اسلام کے خلاف ستایا جائے گا تو پھر تو اب تیرا ہاتھ کام کرے گا، تیرے پیر کام کریں گے، تیری نگاہیں بھی کام کرے گی، تیری زبان بھی کام کرے گی، اور تو کہے گا وہ ہو جائے گا، تو جو کہے گا۔ آئے ایک درخت کے نیچے قیام کیا تو وہ چرواہے آئے سپاہی اور آخر کہا کہ یہ تو بادشاہ کے اونٹوں کے بیٹھنے کی جگہ ہے، اٹھو بھاگو یہاں سے، بھگا دیا۔ خواجہ نے کہا ارے ہم انسان ہیں، وہ جانور کہیں اور بیٹھ جائیں گے۔ کہا نہیں بادشاہ کے اونٹ ہی بیٹھیں گے۔ کہا ٹھیک ہے بیٹھ، یہاں بیٹھتے ہیں تو بیٹھے رہے، ہمیں کیا، ہم چلے، اٹھ کر چل دیے دوسری جگہ ہے نا۔ لیکن خواجہ نے کہا بیٹھتے ہیں تو بیٹھے رہیں، یہ دیکھیں زبان، بس اتنا کہا، کوئی دعا ہوا نہیں کی ہے، بس اتنا جملہ کہ بیٹھتے ہیں تو بیٹھے رہیں۔ اب اللہ نے خواجہ کی زبان میں وہ تاثیر پیدا کر دی، زبان خواجہ کی ہے، قدرت اللہ کی ہے، قدرت اللہ کی ہے۔ وہ حدیث قدسی میں نے ہمیشہ سنائی، آپ کو یاد ہی ہوگی کہ رب فرماتا ہے میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے، میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، پیر بن جاتا ہوں جس سے چلتا ہے۔ تو خواجہ کی زبان کی یہ تاثیر، بولا بیٹھے تو بیٹھے، ہمیں کیا، ہم تو چلے۔ تو اب وہ بیٹھے تو اٹھے ہی نہیں ہے نا، بادشاہ کو بتایا گیا تو اس نے کہا کہ بھائی معاملہ سارٹ آؤٹ کرو، ہاں سالو کرو۔ تو گئے اور معافی وافی مانگی، خواجہ نے کہا ٹھیک ہے جاؤ، معاف کیا۔ خواجہ نے معاف کیا تو اونٹ بھی کھڑے ہو گئے، اونٹ بھی کھڑے ہو گئے۔ اچھا اب انا ساگر کے قریب آپ نے قیام کیا، یہاں سے چلے گئے تو انا ساگر کے قریب قیام کیا کہ پانی بھی ہے، یہاں سے استعمال کرنا آسان رہے گا، وضو کے لیے بھی استعمال ہوگا۔ تو جب بادشاہ نے دیکھا کہ یہاں انا ساگر کا پانی، ان کا پانی بند کر دو تو پھر یہ بھاگ جائیں گے، بھگانا مقصود تھا، تو پانی پر پہرا لگا دیا۔ اب خواجہ کے جو مرید تھے یا جو ساتھی تھے وہ پانی لینے کے لیے گئے تو سپاہیوں نے روک دیا، پانی نہیں لے سکتے۔ آئے خواجہ سے عرض کیا تو خواجہ نے کہا کہ ان سے کہو بس ایک گھڑا بھرنے دو، یہ ایک کاسے میں پانی بھرنے دو، پھر ہم نہیں بھریں گے، بس ابھی
تھوڑا سا بھر لینے دو. کہا ٹھیک ہے. تو اب یہ مذاق اڑا رہے ہیں سپاہی, مذاق اڑا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, چل بھر لے, ایک کاسا بھر لے, ورنہ پھر تو تیرا پانی بند ہے, اب تجھے ایک قطرہ بھی پانی نہیں ملنے والا ہے. لیکن اس سے کیا پتا کہ اب تیرے پاس ایک قطرہ بھی رہنے والا نہیں ہے. تو ایک قطرہ نہیں دے گا, ارے تیرے پاس رہنے والا نہیں ہے. انہوں نے ایک کاسا بھرا, اور ایک کاسا بھر کر لے گئے تو سارا انا ساگر سمٹ آیا. خواجہ کے کاسا میں سارا انا ساگر سمٹ آیا. سوال یہ ہے خواجہ خود نہیں آئے کہ انا ساگر آ جا میرے کاسے میں, اپنے خادم کو بھیجا ہے, خادم تو جا, تو جا اور تجھ سے کام ہے, یعنی تو جا اور جا کر انا ساگر کو بلا لا. تو یہ خواجہ غریب نواز نے یعنی خود گئے نہیں بلکہ اپنے خادم کو بھیجا, یہ بتانا چاہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو اللہ کے محبوب ہوتے ہیں وہ اگر کسی اور کو خدمت پر رکھ دیں تو اس کے ہاتھ پر بھی اور اس کے حکم پر بھی سارے کام ہو جایا کرتے ہیں, اس کے حکم پر بھی سارے کام ہو جاتے ہیں. دیکھیں ایک بات بتاؤں, ایک بات یاد آئی کہ اللہ کے رسول کے زمانے میں ایسے بہت سے واقعات پیش آئے ہیں کہ جہاں سرکار نے اپنا لعاب دہن لگایا اچھا ہو گیا, آپ نے ہاتھ پھیر دیا اچھا ہو گیا, آپ نے پھونک مار دی اچھا ہو گیا, ایسے بہت سے واقعات. حضرت قتادہ ابن نعمان آگ کا ٹھیلا جنگ میں لٹک گیا, یہاں آئے لے کر یا رسول اللہ آگ کا آنکھ نکل کے گال پر لٹک گئی, ہے نا. صحابہ نے کہا ہم کاٹ دیں, کہا نہیں نہیں کاٹو مت, رسول کی بارگاہ میں آیا. سرکار نے کہا کہ صبر کر, میں تیرے لیے دعا کر دیتا ہوں, ہے نا, تو جنت لے لے یا اگر تو چاہے تو میں تجھے واپس کر دوں آپ. تو کہا کہ یا رسول اللہ آپ تو جانتے ہیں میں اپنی بیوی سے کتنی محبت کرتا ہوں, اب اگر اس حال میں گیا تو کہے گی کاڑا آیا, کاڑا کاڑا کہے گی اور وہ نفرت کرے گی, تو آنکھ بھی واپس لوٹا دیجیے اور جنت کے لیے دعا بھی فرما دیجیے. سرکار نے لعاب دہن لگا کر واپس کر دی. اسی طرح کسی کا پیر ٹوٹا, سلمہ ابن اکوا کا پیر ٹوٹا, آپ نے ہاتھ پھیرا اچھا ہو گیا, اور بھی بہت سے ایسے واقعات ہیں. مقصد یہ ہے بتانا, لیکن ایک نابینا ہے, وہ بھی بڑی مشہور حدیث ہے, ایک نابینا ہے اور آ کر حضرت عثمان ابن حنیف کی حدیث ہے یہ, اور وہ نابینا آ کر عرض کیا رسول اللہ مجھے آنکھیں چاہیے, آنکھیں چاہیے. تو سرکار نے کہا کہ اگر تو صبر کر, اگر چاہے تو صبر کر اور اگر تو چاہے تو میں دعا کر دوں. تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ دعا کر دیجئے کہ اللہ آنکھیں دے دے, دعا کر دیجئے کہ دے دے. تو سرکار نے کیا کہا تھا, اگر تو چاہے تو میں تیرے لیے دعا کر دوں تجھے آنکھیں مل جائیں, اگر تو چاہے تو صبر کر تجھے اجر ملے گا آخرت میں, ہاں جنت ملے گی. تو انہوں نے کہا رسول اللہ دعا کر دیجئے. تو سرکار نے دعا نہیں کی, سرکار نے دعا نہیں فرمائی, بلکہ یعنی اس نابینا سے کہا کہ ٹھیک ہے ایک کام کرو, وضو کر کے آؤ, دو رکعت پڑھو اور دو رکعت پڑھ کے یہ دعا کرو. اور دعا بھی کتنی پیاری سکھائی اور یہ تعلیم اس لیے دی, آپ دعا کرتے تو بھی آنکھ کی بینائی آ جاتی. ہاں لیکن پھر یہ ہمارے لیے یہ نسخہ نہیں میسر آتا, ہمارے لیے نسخہ نہیں ملتا. ہاں وہ تو اللہ کے رسول کے ساتھ, بھائی وہ اللہ کے رسول تھے, انہوں نے آنکھیں لوٹا دی, وہ انہوں نے بینا کر دیا, ان کا معجزہ تھا. لیکن سرکار نے انہیں حکم دیا بھائی تو ہی کر, اب تو کر, میں تجھے سکھاتا ہوں, وہ دعا پڑھ, اللہ تجھے تیری بینائی لوٹا دے گا. دعا کیا تھی, اللہم انی اسألک ان, اللہم انی اسألک واتوجہ الیک بے محمد نبی کی رحمت, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اور میں تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں, تجھ سے سوال کرتا ہوں تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے, جو نبی رحمت ہے. یہ سرکار سکھا رہے ہیں جو نبی رحمت ہے. آگے آگے سرکار نے کیا سکھایا, ویا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ویا محمد انی اتوجہ الیک, انی اتوجہ, اے محمد میں آپ کی طرف متوجہ ہوتا ہوں, میں آپ کی طرف متوجہ ہوتا ہوں کہ آپ میرے لیے رب کی بارگاہ میں سفارش کریں, تو اے اللہ ان کی سفارش میرے حق میں قبول فرما. یہ دعا سکھائی سرکار نے, انہوں نے وضو کیا, نماز پڑھی اور دعا کی, اللہ نے فوراً, حضرت عثمان ابن حنیف فرماتے ہیں کہ وہ نماز پڑھ کر آئے اور دعا کر کے آئے تو کہتے ہیں ہم جدا بھی نہیں ہوئے تھے, وہ آئے آنکھیں آ چکی تھی, آنکھوں میں روشنی آ گئی تھی. سرکار نے فرمایا یہ تیرے لیے ہے اور جب بھی کوئی مصیبت آئے تو تو یہ عمل کرنا. اب یہ کوئی کہہ سکتا ہے یہ تو سرکار کی حیات کی بات تھی, لیکن ایسا نہیں ہے, یہ عمل ہمیشہ کے لیے ہے. حضرت عثمان ابن حنیف کے زمانے, یعنی حضرت عثمان ابن حنیف فرماتے ہیں حضرت عثمان غنی کے زمانے میں ایک آدمی کا کام نہیں ہو رہا تھا, اس کی بیٹی کی شادی تھی, اسے روپیہ پیسہ چاہیے تھا اور وہ حضرت عثمان غنی کے دربار میں جا رہا تھا, حضرت عثمان غنی کام میں لگے ہوئے تھے, اس کی طرف توجہ ہی نہیں دے رہے تھے.
یہ پریشان ہو کر لوٹ رہا ہے، پھر آ رہا ہے، پھر لوٹ رہا ہے۔ حضرت عثمان ابن حریف مل گئے، کہا کیوں پریشان ہے، کہ ایسا ایسا ہے، اور حضرت عثمان تو توجہ ہی نہیں دے رہے۔ تو کہا ایک کام کر، میں تجھے ایک وظیفہ عمل بتاتا ہوں، وہ کر، حضرت عثمان فوراً توجہ کریں گے۔ کہا کیا؟ تیرا کام فوراً بن جائے گا۔ کہا کیا؟ کہا تو نماز پڑھ، یعنی وضو کر، نماز پڑھ، اور پھر یہ دعا کر جو اللہ کے رسول نے اس نابینا کو سکھائی تھی، تو بھی یہ دعا کر۔ انہوں نے بھی ایسا کیا، دعا کی، اور جیسے ہی دعا پڑھی فوراً حضرت عثمان غنی کا دربان جو پہرے دار تھا وہ گیا، یعنی حضرت عثمان نے کہا، وہ بار بار وہ آدمی آ رہا تھا نا، جب اس کو بلا لاؤ، اسے بلا لاؤ، حضرت عثمان غنی نے کہا جب اس کو بلا لاؤ۔ اب بلا وہ، یعنی کہ ابھی یہ کام دعا کی اور وہ دربان بلانے آ گیا، بھائی آپ کو عثمان غنی امیر المومنین بلا رہے ہیں۔ وہ حاضر ہوئے، کہا حضور حاضر ہوں۔ کہا کہ تم بار بار آ رہے تھے، کیا کچھ کام ہے؟ پہلے توجہ نہیں دے رہے تھے، اب خود بلا لیا، کچھ کام ہے؟ کہا حضور ایسا ایسا مسئلہ ہے، میری بیٹی کی شادی اور اس کے لیے کچھ آپ رقم دے دیتے۔ حضرت عثمان نے کہا جا جا بیت المال میں جا، جتنا ضرورت ہو لے جا، بیت المال میں جا، جتنی ضرورت ہے لے جا۔ تو کام بن گیا۔ تو صحابی حضرت عثمان ابن حنیف کا بھی یہ عقیدہ کہ یہ عمل اور اللہ کی وسیلے، اللہ کے رسول کے وسیلے سے مانگنے سے اللہ عطا فرما دیا کرتا ہے، اور یہ عمل آج بھی اگر ہم کریں تو اللہ ہماری مشکلیں آسان فرما دے۔ بہرحال تو خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خادم کو بھیجا، انا ساگر میں یعنی کہ کا پانی آ گیا، پھر انہوں نے معافی مانگی، پھر واپس ڈال دیا گیا۔ اچھا اسی طرح سے آپ نے یعنی اجے پال سے مقابلہ کیا، وہ ہوا میں اڑنے لگا تو آپ نے اپنی جوتی پھینکی، کہا تیرے مقابلے کے لیے مجھے اڑنے کی ضرورت نہیں، ہاں میرے قدموں میں رہنے والی میری جوتیاں کافی ہیں، ہاں میری کھڑاؤں کافی ہے، آپ نے اڑائی۔ تو یہ ساری جو کرامتیں دکھائی ہیں آپ نے، وہ مقصد کرامت دکھانا نہیں تھا، مقصد تو اسلام پھیلانا تھا۔ اے جوگی جے پال اور اے دیکھنے والوں، تم اسلام کی حقانیت پر گواہ ہو جاؤ کہ یہ اسلام کا خادم، یہ اسلام کی دعوت دینے والا، یہ حق پر ہے، تب جا کر وہ یہ سب کچھ تمہیں مغلوب کر رہا ہے، خود غالب آ رہا ہے۔ اب جوگی جے پال بھی مسلمان ہو گیا، شادی دیو جو نام تھا، رام دیو نام تھا، بعد میں شادی دیو ہو گیا، وہ بھی مسلمان ہو گیا۔ اسی طرح آپ ایک مقام سے گزر رہے تھے تو کچھ بت پرست آگ کی پوجا کرنے والے آگ کی پوجا کر رہے تھے۔ اچھا وہ اتنے کامل ہو گئے تھے، یعنی کہ ریاست مجاہدات کر کے اتنے کامل ہو گئے تھے، ان کا حال یہ تھا کہ وہ کئی کئی مہینے بغیر کھائے پیے زندہ رہ سکتے تھے، کھاتے پیتے نہیں تھے، اتنے مضبوط ہو گئے تھے ریاست و مجاہدات کے ذریعے، پریکٹس کے ذریعے سے۔ تو وہ عبادت کرتے تھے، خواجہ غریب نواز کا وہاں سے گزر ہوا، خواجہ نے فرمایا اس کی عبادت کیوں کرتے ہو، ابھی اس آگ کو جس نے پیدا کیا اس کی عبادت کرو۔ انہوں نے کہا ہم آگ کی عبادت اس لیے کرتے تاکہ جہنم کی آگ ہمیں نہ جلائے، جہنم کی آگ نہ جلائے۔ کہا تم کتنے سالوں سے عبادت کرتے ہو، کہا ہم اتنے سالوں سے عبادت کر رہے ہیں۔ کہا اتنے سالوں سے عبادت کرو، ہاتھ ڈال کر دیکھو جلاتی ہے کہ نہیں جلاتی۔ انہوں نے کہا کہ کو ہاتھ ڈالے، کیوں ہاتھ ڈالے، بھائی جلائے گی، آگ کا کام ہی ہے جلانا، تو جلائے گی۔ کہتے تم اتنے سال سے عبادت کر رہے ہو آگ کی، تب بھی وہ تمہیں جلائے گی، میں نے کبھی اس کی عبادت نہیں کی، میں اس کے پیدا کرنے والے خالق اللہ کی عبادت کرتا ہوں، مجھے نہیں جلائے۔ کہا اچھا بتاؤ، کہتا میری کیا بات، میں اپنی کھڑاؤ ڈال کر دکھاؤں، یہ میری جوتیوں کو بھی نہیں جلا سکتی۔ آپ نے کھڑاؤ ڈال دی، لکڑی کی کھڑاؤ تھی، فوراً جل جاتی، لیکن وہ کافی دیر پڑی رہی، خواجہ نے پھر اٹھا کر نکال لی، ذرا سا بھی آگ کا اثر نہ ہوا، ذرا سا بھی نہیں۔ تو یہ کرامت دیکھ کر وہ لوگ بھی مسلمان ہو گئے، ہے نا۔ تو خواجہ غریب نواز نے اگر یعنی کہ کرامتیں دکھائی تو اسلام پھیلانے کے لیے، اللہ نے یہ آپ کی تائید فرمائی تھی، ورنہ تو عام طور پر آپ نے جو یہ تو ابتدا کے حالات تھے، بعد میں عام طور پر خواجہ غریب نواز نے کرامتی نہیں دکھائی، آپ کی باتوں میں وہ تاثیر تھی کہ آپ یعنی کوئی بات کہتے لوگ آپ کے قدموں میں اپنا سر رکھ دیتے اور مسلمان ہو جایا کرتے تھے، لوگوں کے دلوں کی اصلاح فرما دیتے، لوگوں کو ولی بنا دیا کرتے تھے، ولی بنا دیتے تھے، اس مقام تک ڈائریکٹ پہنچا دیتے تھے آپ کی باتوں۔ تو آپ کی باتیں پرجوش تقریریں اور ہائی فائی، یعنی یہ دھوم دھڑاکے، ایسا سب نہیں تھا، مختصر باتیں کرتے، دو بات کہی، دو لائن کی بات کہی، لیکن زبان کا یہ اثر تھا کہ انسانوں کے دل میں جا کر ایسی لگتی کہ وہ ہمیشہ کے لیے اس کی زندگی سنور جایا کرتی تھی۔ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں، ایک دن آپ فرماتے اپنے بزرگ یعنی کہ سامنے مجلس لگی ہوئی تھی، آپ نے فرمایا اے لوگوں جانتے ہو جہنم سے بچنے اور جنت میں داخل ہونے کا آسان طریقہ کیا؟
کیسے جہنم سے بچا جاتا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ نہیں ہمیں تو نہیں پتا، خواجہ ابن آپ ہی بتائیں. کہا کہ بھوکوں کو کھانا کھلاؤ، بھوکوں کو کھانا کھلاؤ. کیوں؟ کہتے ہیں اچھا یہ آپ نے فرمایا انسانوں کو کھانا کھلاؤ، اور اللہ کے رسول کی حدیث میں بھی ہے کہ تم اطعم الطعام، تم لوگوں کو کھانا کھلاؤ. تو اس انسانوں کو کھانا کھلاؤ، اگر ابن آدم فرمایا بھوکوں کو کھلاؤ. اب اس بھوکوں میں مسلمان کافر کسی کی کوئی تخصیص نہیں، جو بھی بھوکا ہو آپ انسان سمجھ کر اس کی بھوک مٹانے کے لیے اسے کھلاؤ، اللہ اس پر تمہیں اجر عطا فرمائے گا. وہ حدیث رسول ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کتے کا واقعہ، یعنی بنو اسرائیل کے ایک شخص کا واقعہ بیان کیا کہ اس نے بھوک پیاس سے کتے کو اپنے موزے میں پانی لا کر پلایا، اللہ نے اس عمل پر اس کی مغفرت فرما دی. صحابہ نے کہا رسول اللہ جانوروں سے نیکی کرنے میں بھی ثواب ملتا ہے؟ سرکار نے فرمایا ہر تر جگر میں نیکی ہے. ہر تر جگر یعنی جو بھی جاندار ہے، جو بھی جاندار چاہے جانور ہو چاہے انسان، چاہے مسلمان ہو چاہے کافر، چاہے یعنی جو بھی ہو، اگر آپ نے اس کے ساتھ بھلائی کی تو پھر آپ کو اس پر اجر و ثواب، یعنی انسانیت کا آپ نے اس کے ساتھ سلوک کیا، اللہ آپ کو اس کا اجر و ثواب عطا فرمائے گا. تو خواجہ نواز فرماتے بھوکوں کو کھلاؤ، اللہ تعالیٰ تمہیں جنتیں عطا فرمائے گا. تمہیں یعنی کہ حدیث رسول بھی ہے تو رسول جنات، تم جنتوں کے وارث ہو جاؤ. تو خواجہ غریب نواز بھی فرماتے کہ اللہ تمہیں جنت عطا فرمائے گا، جہنم سے بچا لے گا. اور اس لیے خواجہ غریب نواز کے ہاں لنگر جاری تھا. آپ کے ہاں فقراء مساکین بھوکے کوئی بھی مذہب و ملت کے ہو، مسلمان غیر مسلم سب آپ کے لنگر میں آ کر کھاتے تھے. روزانہ ایسا لنگر عام ہوتا تھا، کھانا بنتا، ڈیگ کی ڈیگ بنتی، اور پھر اس کے بعد وہ فقراء مساکین کو کھلایا جاتا. خواجہ غریب نواز کے پاس مال و دولت کہاں تھی؟ کہتے کوئی مال و دولت نہیں تھی. آپ نے خود نے تو پوری زندگی فقیری میں گزاری، سادگی میں گزاری، لباس بھی ایک کا ایک زیب تنگ کیا، اچھے اچھے کپڑے بھی نہیں پہنے. لیکن وہ باورچی آتا، حضور آج کھانا پکانے کے لیے رقم، آپ فرماتے مسلح اٹھا جتنی ضرورت ہے لے جا، خرچہ لے جا. وہ مسلح اٹھاتا جتنی ضرورت ہوتی لے جاتا. خواجہ غریب نواز کمانے نہیں جاتے تھے، اللہ تعالیٰ انتظام فرما دیتا، اللہ انتظام فرماتا تھا. وہ مسلح سے اٹھا کر لے جاتا اور فقراء مساکین کا لنگر عام بنتا. صبح شام فقراء مساکین کھاتے، روزانہ بنتا. ادھر مسلح کے نیچے کبھی کم ہوا ہی نہیں، کبھی کم ہوا ہی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ کم تو وہاں ہوتا ہے جہاں ہم کمائیں اور خرچ کریں، ہم کمائیں اور خرچ کریں وہاں کمی ہو، لیکن جہاں اللہ کی جانب سے بست کا معاملہ ہو وہاں قبض نہیں ہوتا. اچھا پھر یہ کہ اس قبض و بست میں ایک بات یہ بھی بتا دوں، قرآن رب فرماتا ہے قبض و بست اللہ ہی کے اختیار میں نا. آپ چاہے کنجوسی کریں چاہے سخاوت کریں، فقراء پر آپ اگر لٹائیں گے تو آپ کے خزانوں میں کمی نہیں ہوگی، اللہ اس سے دو گنا عطا فرمائے گا. آپ بخیلی کرو گے اور جمع کر رکھو گے تو آپ کا مال بڑھنے والا نہیں ہے، مال بڑھنے والا نہیں. ایک بندہ جو ہے وہ اس نے یعنی کہ حدیث سنی، یعنی وہ بڑی تنگی میں تھا، بڑی تنگی میں، فقر و فاقہ میں تھا، بڑی یعنی کہ تنگ دستی میں تھا. تو اس نے ایک دن کسی تقریر میں کسی امام سے جمعہ میں سن لیا کہ صدقہ کرنے سے مال میں برکتیں ہوتی ہیں، اللہ یعنی زیادہ عطا فرماتا ہے. تو وہ گیا، اب اس نے سوچا کہ اب یعنی میں جو کچھ بھی ایک روپیہ بھی کماؤں گا اس میں سے صدقہ ضرور کروں گا. تو اب اس نے جو جتنا کماتا اس میں سے تھوڑا صدقہ کر دیتا، جتنا کماتا تھوڑا صدقہ کرتا. تو پھر حال یہ ہوا کہ اللہ نے وسعتیں عطا فرمائی، اللہ نے اس پر کشادگیاں عطا فرمائی، پھر اس کی زندگی عیش و آرام اور آسودگی میں گزرنے لگ گئی. تو اس نے پھر یہ واقعہ خود بیان کیا اور کہا کہ یہ صدقے کی خیر و برکت ہے. تو آپ کنجوسی کرو گے تو مال بڑھ نہیں جانے والا، آپ سوچو کہ خرچ نہیں کروں گا تو میرا مال جمع ہوتا رہے گا، بڑھتا رہے گا، نہیں، وہ تو پھر کسی نہ کسی راستے نکل جائے گا، آپ ویسے کہ ویسے کنگال رہ جاؤ گے. لیکن اگر تم اللہ کے بندوں پر خرچ کرو گے، غریب نواز نے غریب نوازی کی تو اللہ نے خیر کثیر عطا فرمائی، تم بھی اگر بندوں کو نوازو گے اللہ تمہیں نوازے گا، ہے نا. اللہ کے رسول کے حدیث مبارکہ، اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جب تک بندہ کسی بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے اللہ اپنے اس بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے. تم بندوں پر خرچ کرو اللہ تم پر خرچ کرے گا. تو غریب نواز نے ہمیں غریب نوازی سکھائی، ہمیں اپنے دربار سے اپنے گھروں سے سائلوں کو دھتکارنا نہیں چاہیے، کچھ نہ کچھ غریب نواز کے راہ پر چل کر ہمیں اسے کچھ نہ کچھ عطا
کرنا چاہیے. غریب نواز پوری زندگی لوگوں کو ملاتے رہے, اتحاد و اتفاق کا درس دیا, لوگوں کے دلوں کو ملایا اور ایسی محبت و الفت قائم فرمائی. آپ نے اس مختصر مدت میں 35 سال ہندوستان میں رہے, آپ کی عمر تو 92 یا 99 سال ہوئی, اس میں آپ 35 سال ہندوستان رہے, اس میں اس مدت میں آپ نے 90 لاکھ لوگوں کو اسلام کی دولت لازوال عطا فرما دی. تو ہمیں بھی اگر ہم بھی اپنے اخلاق و کردار اور اپنے آپ کو ایسا بنا لیں کہ لوگ ہمیں دیکھ کر ہاں اسلام قبول کریں, اور دیکھ کر اسلام قبول کریں نہ کریں کم سے کم وہ ہمارے دین کو برا بھلا تو نہ کہیں, ہمارے عمل دیکھ کر یہ مسلمان تو ایسے ہی ہوتے یہ تو نہ کہیں. آپ کے عمل ہے نا, ٹرینوں میں نے اکثر بتایا, ٹرینوں میں مسلمان ایسی ایسی باتیں کرتے اور ایسے کام کرتے ہیں کہ لوگ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں مسلمان سب ایسے ہی ہوتے ہیں. حالانکہ مسلمانوں کے اخلاق و کردار سے تو لوگ متاثر ہونے چاہیے. ہے نا, ایک بات بتاؤں, یعنی کہ میں ایک سیرا جیم تھراپی ہے, سیرا جیم اس میں بیڈ پر لیٹتے ہیں, اس کے نیچے بیڈ میں پتھر لگے ہوتے ہیں کوریا کے, وہ پتھر چلتے ہیں اور پوری باڈی کا مساج ہوتا ہے سیرا جیم تھراپی, اس سے کئی بیماریوں کا علاج ہوتا ہے. تو میں جاتا تھا 2-4 سال پہلے کی بات ہے, ایسے ہی جاتا تھا, مجھے کوئی بیماری نہیں ہے, ایسے ہی جاتا تھا اور یہ فائدہ مفید علاج ہے. تو میں جاتا تھا تو وہاں جو ہے ایک لڑکا نان مسلم تھا, وہ ایک لڑکا وہ دوسری اس کی جو ساتھی تھی اس سے کہتا تھا, یعنی وہ آیا اور وہ دیکھ رہے ہیں یعنی کہ چکر لگاتے رہتے ہیں, ان کے کچھ والنٹیئر رہتے ہیں. تو اس نے کہا کہ یعنی یہ مسلمان, یعنی وہ اپنی ساتھی لڑکی سے کہہ رہا تھا کہ یہ مسلمان جو ہوتے ہیں نا بڑے وفادار ہوتے ہیں, یہ بڑے وفادار ہوتے ہیں, یہ جس سے دوستی کرتے نبھاتے ہیں, کبھی دھوکہ نہیں دیتے, یہ مسلمان بس بڑے ایسے ہوتے ہیں, یہ ہوتے ہیں. تو اس نے کہا اچھا ایسا ہوتا ہے؟ کہ ہاں بالکل, کبھی یعنی ہمارے دوست تو ہمارا ساتھ چھوڑ سکتے ہیں لیکن اگر آپ نے مسلمان کو دوست بنایا تو وہ آپ کے اچھے موقع اچھے حالات میں وہ آپ کے ساتھ رہے نہ رہے, مصیبت کے وقت ہمیشہ مسلمان آپ کے ساتھ کھڑا رہے گا, یہ مسلمانوں کی وفاداری ہوتی ہے. تو یعنی وہ تعریفیں کر رہا تھا مسلمان کی, یہ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے مسلمان دوستوں کو کبھی آزمایا ہوگا, اس نے مسلمانوں کو ایسا دیکھا تب وہ ایسا کہہ رہا ہے. تو آپ بھی اپنے آپ کو ایسا بنا لو کہ لوگ آپ کو دیکھ کر آپ کے اسلام کی تعریف کریں. آج تک خواجہ کے دربار میں ہر مذہب و ملت کے لوگ حاضر ہوتے ہیں, اس لیے کہ لوگوں نے خواجہ کو ویسا پایا ہے, ویسا دیکھا ہے, اور ہر کوئی خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے اور اپنی من چاہی مرادیں پاتا ہے. بس ہمارا اعتقاد اور یقین ہونا چاہیے, اللہ خواجہ غریب نواز کے صدقے ہمیں عطا فرماتا ہے. اللہ خواجہ غریب نواز کے فیض و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.